حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی اور حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے اللہ نے انہیں بادشاہت حکمت اور بے شمار موجزات عطا فرمائے وہ جنات پرندوں اور ہوا پر حکمرانی کرتے تھے قرآن مجید میں ان کا ذکر معتد مقامات پر آیا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جنات اور شیطان پر قدرت عطا فرمائی وہ ان سے مختلف کام کرواتے تھے جنات ان کے لیے بڑے بڑے محلات قلعے اور عبادت گاہیں تعمیر کرتے تھے بعض جنات سمندر میں غوطہ لگا کر قیمتی موتی اور خزانے نکال لاتے قرآن پاک میں ارشاد باری تالا ہے اور شیاطین میں سے ہر تعمیر کرنے والے اور غوطہ مارنے والے کو ان کے تابع کر دیا حضرت سلیمان علیہ السلام ہوا پر سوار ہو کر لمبے فاصلے کم وقت میں طے کر لیتے تھے قرآن پاک میں ہے اور ہم نے سلیمان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا جو ان کے حکم سے نرمی سے چلتی تھی جہاں وہ پہنچنا چاہتے بعض مفسرین کے مطابق وہ ایک دن کا راستہ صبح میں اور ایک دن کا راستہ شام میں طے کر لیتے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے جانوروں کی بولیاں سمجھنے کی صلاحیت عطا فرمائی تھی قرآن میں ایک واقعہ بیان ہوا ہے جب وہ اپنی فوج کے ساتھ جا رہے تھے تو چونٹیوں کی ایک بستی سے گزرے ایک چونٹی نے دوسری چونٹیوں سے کہا اے چنٹیوں اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ کہیں سلیمان اور ان کی فوج تمہیں روند نہ ڈالے اور انہیں خبر بھی نہ ہو حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ بات سنی اور مسکرا دیے جب ملکہ بلکیس نے اسلام قبول کرنے میں تردد کیا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کا تخت فوری طور پر منگوانے کا حکم دیا ایک جن نے کہا کہ وہ تخت منگوا سکتا ہے مگر تھوڑا وقت لگے گا لیکن آصف بن برخیہ جو علم الکتاب رکھتے تھے نے کہا میں اسے آپ کی طرف پلک چھپکنے سے پہلے حاضر کر دوں گا اور تخت فوراً حاضر کر دیا گیا یہ اللہ کی طرف سے ایک عظیم معجزہ تھا اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبے کے چشمے جاری کر دیے تھے جن سے وہ مختلف اوزار اور جنگی ساز و سمان بنواتے تھے قرآن میں ہے اور ہم نے ان کے لیے تانبے کے چشمے بہا دیے حضرت سلیمان علیہ السلام پرندوں کی زبان بھی جانتے تھے ایک مرتبہ وہ پرندوں کا جائزہ لے رہے تھے تو حدود غائب تھا جب حدود واپس آیا تو اس نے ملکہ سبا کے بارے میں خبر دی کہ وہ سورج کی پوجا کرتی ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہد ہد کے ذریعے ملکہ سبا کو خط بھیجا حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے عصا کے سہارے کھڑے ہو کر عبادت کر رہے تھے کہ وفات ہو گئی لیکن جنات کو معلوم نہ ہوا اور وہ مسلسل کام کرتے رہے جب دیمک نے عصا کو کھا لیا تو عصا ٹوٹ گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے تب جنات کو علم ہوا کہ وہ فوت ہو چکے ہیں اللہ پاک فرماتے ہیں پھر جب ہم نے ان کی موت کا حکم دیا تو ان کی موت کی کسی چیز نے جنات کو نہ بتایا سوائے اس کیڑے کے جس نے ان کے عصا کو کھایا حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہمیشہ اللہ پاک کا شکر ادا کیا وہ انتہائی منصف بادشاہ تھے اللہ نے انہیں علم و حکمت سے نوازا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کے موجزات اللہ کی بے پناہ قدرت کے نشان ہیں ہمیں چاہیے کہ ان واقعات سے عبرت حاصل کریں اور اللہ کی عبادت میں مشغول رہیں اللہ ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح صالح اور عادل بننے کی توفیق دے آمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی اور حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے آپ کی پیدائش ہی ایک عظیم موجزہ تھی کیونکہ آپ بغیر باپ کے پیدا ہوئے قرآن مجید میں آپ کو روح اللہ اور کلمات اللہ کہا گیا ہے آپ بنی اسرائیل کی طرف معبوس ہوئے اور اللہ نے آپ کو بے شمار معضات عطا فرمائے یہ اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا معضہ تھا حضرت مریم علیہ السلام نے بغیر کسی مرد کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنم دیا قرآن مجید میں ہے وہ کہنے لگی کہ میرے رب کیسے میرے ہاں بیٹا پیدا ہوگا جبکہ مجھے کسی انسان نے چھوا تک نہیں فرشتے نے کہا اللہ اسی طرح جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مٹی سے پرندے کی شکل بناتے پھر اس میں پھونک مارتے تو وہ اللہ کے حکم سے اصلی پرندہ بن جاتا اور اڑنے لگتا قرآن مجید میں ہے اور میں تمہارے لیے مٹی سے پرندے کی شکل بنا کر اس میں پھونک مارتا ہوں تو اللہ کے حکم سے وہ پرندہ بن جاتا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدائشی اندھوں کو چھو کر اللہ کے حکم سے بنا آ کر دیتے تھے قرآن مجید میں ہے اور میں اللہ کے ازن سے اندھے کو بینا کر دیتا ہوں آپ کوڑ کے مریضوں کو شفا دیتے تھے یہ اس زمانے کا لا علاج مرض سمجھا جاتا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتے تھے قرآن مجید میں ہے اور میں اللہ کے ازن سے مردے کو زندہ کر دیتا ہوں آپ لوگوں کو ان کے گھر میں کیا کھاتے پیتے ہیں اور کیا ذخیرہ کرتے ہیں یہ سب بتا دیتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے کھانے کے موضے کی درخواست کی تو آپ نے دعا کی اے ہمارے رب ہم پر آسمان سے کھانے کا خوان نازل فرما اور اللہ پاک نے یہ موضاء ظاہر فرمایا آپ نے کبھی کسی کو بد دعا نہ دی تھی اپنے موجزات کے بارے میں آپ نے ہمیشہ کہا یہ سب اللہ کی قدرت سے ہوتا ہے آپ نے لوگوں کو توحید راست بازی اور اللہ کی محبت کی تعلیم دی یہودیوں نے آپ کو سولی دینا چاہی لیکن اللہ نے آپ کو نجات دے کر کسی اور کو آپ کی شکل بنا دیا قرآن میں ہے اللہ نے آپ کو اپنی طرف اٹھا لیا قیامت سے پہلے آپ زمین پر واپس آئیں گے اور دجال کو قتل کریں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بغیر باپ کے پیدا ہونا اللہ کی بے مثال قدرت کی نشانی ہے آپ نے ہمیشہ اللہ پر بھروسہ کیا آپ نے ہمیشہ معافی اور محبت کی تعلیم دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے موضعات اللہ کی قدرت کے واضح ثبوت ہیں ہمیں چاہیے کہ ان موضوعات پر غور کریں اللہ کی وحدانیت پر ایمان لائیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کریں اللہ ہمیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سیرت پر چلنے کی توفیق دے آمین حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عظیم المرتبت نبی اور رسول تھے جنہیں بنی اسٹرائیل کی ہدایت کے لیے معبوس کیا گیا آپ کو کلیم اللہ کا لقب دیا گیا کیونکہ آپ نے براہ راست اللہ سے کلام کیا آپ کی زندگی میں بے شمار معجزات ظاہر ہوئے جو اللہ کی قدرت کی واضح نشانیاں ہیں فرعون کے حکم سے تمام نوزائیدہ عبرانی لڑکوں کو قتل کیا جا رہا تھا اللہ نے حضرت موسیٰ کی والدہ کو وحی کی کہ انہیں صندوق میں بند کر کے دریا میں بہا دیں صندوق فرعون کے مہر تک جا پہنچا جہاں بیوی بی آسیہ نے انہیں گود لے لیا کوئی دائیہ حضرت موسیٰ کو دودھ نہیں پلا پاتی تھی یہاں تک کہ ان کی حقیقی ماں کو بلوایا گیا جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی تو ان کے پاس دو نشانیاں تھیں اصا کا موجزہ چمکتا ہوا ہاتھ جب آپ نے اپنا عصہ زمین پر ڈالا تو ایک بہت بڑا استحا بن گیا جب آپ نے اپنا ہاتھ اپنی گود میں ڈالا تو وہ چمکتا ہوا ہو گیا قرآن مجید میں رشاد ہے اپنا عصا ڈال دو پھر جب اسے دیکھا کہ وہ سانپ کی طرح حرکت کر رہا ہے تو پیٹ پھیر کر بھاگے اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا اے موسیٰ آگے بڑھو اور ڈرو مت جب فرعون اور اس کا لشکر حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کا پیچھا کر رہا تھا تو اللہ نے حکم دیا اپنا اسا دریا پر مارو دریا شک ہو گیا اور بارہ راستے بن گئے بنی اسرائیل نے پار کر لیا جبکہ فیرون فرعون اور اس کا لشکر غرق ہو گیا جب بنی اسرائیل نے تورات کے احکام ماننے سے انکار کیا تو اللہ نے پہاڑ کو ان کے اوپر اٹھا لیا جیسے وہ ان پر گرنے والا ہو قرآن مجید میں ہے اور جب ہم نے تم پر پہاڑ کو اٹھا لیا گویا کہ وہ سایہ ہے جب صحرا میں بنی اسرائیل کو بھوک لگی تو اللہ نے مند ایک خاص شہد جیسا میٹھا مادہ اور سلوا بٹیر نازل فرمایا جو ان کا روزینہ بن گیا جب بنی اسرائیل کو پیاس لگی تو اللہ نے حکم دیا اپنے اثا سے پتھر پر مارو اس سے بارہ چشمے پھوٹ نکلے ہر قبیلے کے لیے ایک چشمہ فیرون کے جادوگروں نے رسیاں ڈالیں جو سانپوں کی طرح حرکت کرنے لگیں لیکن جب حضرت موسیٰ کا اسا استحا بن کر ان سب کو نگل گیا تو جادوگر سجدے میں پڑے اور ایمان لے آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے براہ راست اللہ تبارک تعالیٰ سے کلام کیا چالیس سال تک بنی اسرائیل کی رہنمائی کی ہمیشہ حق بات کرتے تھے جب اپنی قوم کو بچڑا پوچھتے دیکھا تو سخت ناراض ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت ہمیں سکھاتی ہے کہ ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھیں ظلم کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہوں اپنی قوم کی بہتری کے لیے کام کریں اللہ ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح صبر و استقامت سے کام لینے کی توفیق دے آمین حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے عظیم نبی تھے جنہیں شیخ الانبیاء کہا جاتا ہے آپ پہلے نبی تھے جن کی قوم پر اللہ تعالیٰ نے عذاب نازل فرمایا آپ نے نو سو پچاس سال تک تبلیغ کی اور اللہ نے آپ کو کشتی بنانے کا حکم دیا جو ایک عظیم موجزہ تھا قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور بے شک ہم نے نوح کو اس قوم کی طرف بھیجا تو وہ ان میں پچاس سال کم ہزار سال رہے آپ نے طویل عرصہ تک کفار کے مذاق اور اذیتیں برداشت کیں اللہ کا حکم ہوا ہماری نگرانی میں کشتی بناؤ لوگ کہتے تھے یہ خشکی میں کشتی کیوں بنا رہے ہو کشتی کی لمبائی تین سو گز چوڑائی پچاس گز اور اونچائی تیس گز تھی ہر قسم کے جانوروں کا ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار ہوا آسمان سے مسلسل بارش ہوئی زمین سے پھوٹنے والے چشمے اور ہم نے زمین سے چشمے جاری کر دیے تمام کافر غرق ہوئے آپ کے بیٹے سمیت جو ایمان نہ لائے تھے پانی کی بلندی اتنی تھی کہ پہاڑوں سے پندرہ میٹر اوپر تک پانی چڑھ گیا پھر اللہ پاک نے حکم دیا اے زمین اپنا پانی نگل لے اور اے آسمان رک جا پھر کشتی کوہ جودی پر جا کر ٹھہر گئی صرف مومنین بچ گئے حضرت نو السلام نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کی اے میرے رب میرا بیٹا میرا اہل ہے اللہ نے جواب دیا اے نو وہ تیرا اہل نہیں حضرت نوح علیہ السلام نے نو سو پچاس سال تک تبلیغ کی ہر حال میں اللہ سے بات کرتے تھے کفار کی ہدایت کے لیے بے چین رہتے تھے اللہ کے حکم پر کشتی بنائی انہوں نے سورت نو میں ہے کہ حضرت نو نے کفار کے لیے بد دعا کی اے میرے رب زمین پر کسی کافر کو مت چھوڑ سورت نو میں حضرت علیہ السلام نے مومنین کے لیے مغفرت کی دعا کی اور میرے ماں باپ اور ہر مومن کی مغفرت فرما حضرت علیہ السلام کی سیرت ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کے راستے میں صبر کرنا اللہ کے حکم کی بجا آوری کرنا کفار کے مذاق کی پرواہ نہ کرنا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا اللہ پاک ہمیں حضرت علیہ السلام کی طرح صبر و استقامت سے کام لینے کی توفیق دے آمین حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل دوست اور امات کانتا فرما بردار قوم کے لقب سے مشہور ہوئے آپ کو ابو الانبیاء بھی کہا جاتا ہے کیونکہ بہت سے انبیاء آپ کی اولاد میں سے ہوئے آپ کی زندگی میں بے شمار موجزات ظاہر ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بچپن ہی میں ستاروں چاند اور سورج کو دیکھ کر کہا میں غروب ہونے والوں سے بیزار ہوں اپنی قوم سے کہا میں نے اپنا رخ اس کی طرف کر لیا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے آپ نے قوم کے تمام بتوں کو توڑ ڈالا صرف بڑے بت کو چھوڑ دیا جب پوچھا گیا تو کہا بلکہ ان کے بڑے نے یہ کیا ہے نمرود نے آپ کو آگ میں پھینک دیا اللہ نے حکم دیا اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا آگ گلزار بن گئی اور آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ چار پرندوں کے ٹکڑے کر کے پہاڑوں پر رکھ دیں پھر انہیں پکارا تو وہ زندہ ہو کر آپ کے پاس آ گئے بکرہ بکرا میرشاد باری تالیٰ ہے اور جب ابراہیم نے کہا اے میرے رب مجھے دکھا دے کہ تو کیسے مردوں کو زندہ کرتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑھاپے میں اللہ پاک سے اولاد کی دعا مانگی اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعی علیہ السلام جیسا بیٹا تا فرمایا سرت ہود میں ہے اور ہم نے اسے اسحاق کی بشارت دی اور اسحاق کے بعد یعقوب کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل السلام کے ساتھ مل کر کعبہ کی بنیادوں کو اٹھایا حضرت بکرہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور جب ابراہیم اور اسماعیل کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے شرد بکرہ میں ہے اللہ سے دعا کی اے ہمارے رب ہم سے یہ خدمت قبول فرما حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں بیٹے کی قربانی کا حکم ملا بیٹے نے کہا اے ابا جان آپ کو جو حکم دیا گیا ہے وہ کر گزریں اللہ نے قربانی قبول کر کے جنت سے مینا بھیج دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خاص دوست تھے شرک کے خلاف سخت تھے اجنبیوں کو بھی مہمان سمجھتے تھے ہر موقع پر اللہ سے دعا مانگتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں مکہ کے لیے دعا اے میرے رب اس شہر کو امن بنا امن والا بنا اولاد کے لیے اے میرے رب مجھے ایک صالحہ بیٹا تا فرما امت کے لیے اے ہمارے رب ہم میں سے ایک رسول بھیج حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی خاطر ہر قربانی دینے کو تیار رہنا چاہیے ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے دعا کو ہتھیار بنانا چاہیے شرک کے خلاف ڈٹ جانا چاہیے اللہ پاک ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح خلیل اللہ بننے کی توفیق دے آمین حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پہلے انسان اور پہلے نبی ہیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے مٹی سے بنایا اور اپنی روح سے زندہ کیا آپ کی تخلیق تمام انسانیت کے لیے اللہ کی قدرت کا ایک عظیم معجزہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں آپ کو مختلف زمین کی مٹی سے بنایا گیا چالیس دن تک گارا رہا پھر اللہ نے اس میں روح پھونکی اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھائے سرت بکرا میں ہے اور اس نے آدم کو تمام نام سکھائے فرشتوں نے اعتراف کیا کہ انہیں یہ علم نہیں یہ آدم کی فضیلت کی پہلی دلیل تھی سورہ ہجر میں ہے اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا بس جب میں اسے پورا بنا لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا تمام فرشتوں نے سجدہ کیا ابلیس نے انکار کیا اور کافر ٹھہرا حضرت آدم اور ہوا کو جنت میں رکھا گیا ہر چیز کی اجازت تھی صرف ایک درخت سے منع کیا گیا حضرت بکرا میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ہم نے کہا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور اس میں جہاں سے چاہو کھاؤ پیو لیکن اس درخت کے قریب نہ جانا ابلیس نے دھوکا دیا ممنوعہ درخت کا پھل کھا لیا جنت سے زمین پر اتار دیے گئے پھر شیطان نے انہیں بہکایا اور انہیں اس جگہ سے نکلوا دیا جہاں وہ تھے شرط بکرا حضرت آدم اور ہوا نے توبہ کی پھر آدم نے اپنے رب سے کلمات سیکھے تو اس نے ان کی توبہ قبول فرمائی یہ توبہ اللہ کی خاص رحمت تھی حضرت آدم علیہ السلام کی خصوصیات میں پہلے انسان تمام انسانیت کے لیے جد امجد پہلے نبی اللہ کے پیغام کا پہلا حامل علم والے چیزوں کے نام جاننے والے معاف شدہ اللہ نے ان کی توبہ قبول کی آدم کے دو بیٹے حابیل اور کابیل پہلا قتل کابیل نے حابیل کا کیا پھر شیس علیہ السلام پیدا ہوئے جو نبی بنے تمام انسان آدم کی اولاد ہیں حضرت آدم علیہ السلام کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی نافرمانی کے نتائج بھیانک ہوتے ہیں علم انسان کو اشرف المخلوقات بناتا ہے توبہ کی راہ ہمیشہ کھلی ہے شیطان ہمیشہ دھوکہ دینے کی کوشش کرے گا اللہ ہمیں حضرت آدم علیہ السلام کی طرح اللہ کے احکام پر چلنے کی توفیق دے آمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں جنہیں پوری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار موضوعات عطا فرمائے جن میں سے کچھ منفرد اور کچھ دیگر انبیاء کو بھی عطا ہوئے تھے قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا موضوع ہے زندہ معوضع قیامت تک باقی رہنے والا بلاغت تمام عرب کے فسا اس کا مقابلہ نہ کر سکے پیش کوئیاں مستقبل کے واقعات کی درست خبریں دیتے سائنسی حقائق جنہیں جی جدید سائنس نے ثابت کیا مکہ کے کفار کے مطالبے پر انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا شرط کمر میں ارشاد باری تالا ہے قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا ایک رات میں مسجد الحرم سے مسجد اقصہ تک کا سفر پھر آسمانوں پر سفر قرآن پاک میں ارشاد باری تالا ہے پاک ہے وہ جو اپنے بندے کو رات و رات لے گیا حدیبیہ کے موقع میں آپ کی انگلیوں سے پانی کا پھوٹنا تھوڑے سے پانی سے پوری فوج کا وضو کرنا کنویں کا پانی بھٹ جانا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پانی کا موجزہ حدیبیہ میں آپ کی انگلیوں سے پانی پھوٹ نکلا تبوک میں تھوڑے سے پانی سے پوری فوج نے وضو کر لیا غزوہ ہنین میں کوئے کا پانی بھرتا جا رہا تھا کھانے میں برکت عہد کے دن تھوڑی سی کھجور سے ستر افراد کا پیٹ بھر گیا بیت الرزوان ایک صحابیہ کے تھوڑے سے کھانے سے اسی افراد کا کھانا پورا کر لینا جانور اور پتھر آپ سے باتیں کر لیتے تھے جنگل کا درخت آپ کی طرف چل کر آیا پتھر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا ایک اونٹ نے اپنے ظالم مالک کے خلاف آپ سے شکایت کی غیب کی خبریں فتح مکہ کی پیش گوئی کی ایران و روم کی جنگ کی خبر دی حضرت عثمان کی شہادت کی اطلاع دی حضرت علی کی آنکھوں کا ٹھیک ہونا قبیلہ ثقیف کے ایک شخص کا اندھا ہو کر بینا ہونا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیات خاتم النبی آخری نبی رحمت اللہ علیہ تمام جہانوں کے لیے رحمت اسوائے حسنہ بہترین نمونہ جامع شریعت مکمل دین لے کر آئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موجزات ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی پر یقین دلاتے ہیں اللہ کی قدرت کے واضح ثبوت ہیں ہمارے ایمان کو مضبوط کرتے ہیں اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر چلنے کی توفیق دیں آمین